أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزم سکون. دال نما مڑے ہوئے نشان کو جزم کہتے ہیں. جزم کا دوسرا نام سکون ہے. جس حرف پر بھی جزم ہو اس کو ساکن حرف کہتے ہیں. ساکن حرف کو اپنے سے پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں. جزم کی مثالیں زبر کے ساتھ، مثلا حمزہ با زبر اب، با زبر با، با تا زبر بت، حمزہ با زبر اب، با تا زبر بت، حسا زبر حس، کاف جیم زبر